ہم غلامان احمد رضا ہیں، ارے کوئی بھی اب اگر کوئی صاحب بولے میں تو اب نبی مانتا ہوں، مگر مول صاحب ان کو علم غیب نہیں تھا، بہت ڈینجر دکھ رہا تھی، مول صاحب علم غیب نہیں تھا، مول صاحب علم غیب نہیں تھا، اچھا میں برار ہمارے جیسے تھے مول صاحب، ہمارے جیسے تھے مول صاحب، نبی کو اپنے جیسا بولا، پھر بولا حضور حاضر ناظر نہیں تھے، حضور کسی کی شفاعت نہیں کرا سکتے، بخشا نہیں سکتے، کسی کو جنت میں نہیں لے جا سکتے، کنڈیشن رکھا، اللہ کہہ رہا کنڈیشن رکھنے والا مجھے قبول نہیں ہے، وداؤٹ کنڈیشن آ جا جنت کا دروازہ کھلا ہے، کنڈیشن رکھے گا یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، سن نادان میرا نبی ہے، میں جب دینے والا دے کر بھیج رہا ہوں، تو کلمہ پڑھنے والا ماننے میں کس بات کا ٹینشن ہے، ماننے میں کس بات کا ٹینشن ہے، ذرا پیارے نوجوانوں غور تو کرو، لوگوں نے کہا کہ نعوذ باللہ نبی ہمارے جیسے، نبی ہمارے جیسے، تو میں بولا جب تیرے جیسے ہیں تو پھر ان کا کلمہ کہیں کو پڑھتا، اپنا اچ پڑھ لے، قصہ ختم، صحیح بول رہا ہوں اب اگر کوئی یہاں بولا کیا بولے نقشبندی صاحب، میں بھی بول تو پھر بلایا اچ کہیں کو تجھ بیٹھنا تھا، بولا نبی ہمارے جیسے، ہمارے جیسے، ہمارے جیسے، اچھی بات ہے، میں بولا نبی اگر تیرے جیسے ہیں اور تو نبی کے جیسا ہے تو نبی اشارہ کرے چاند کے دو ٹکڑے ہوئے، تو چاند کو کہاں ٹکڑے کرتا، پتھر کو کر، صحیح ہے غلط ہے، کرنا رے بھائی خالی کب تک بولتا، تو اگر بولا نبی میرے جیسے، میں نبی کے جیسا ہوں تو 11 شادیاں کر، ایک کچھ نہیں سنبھال رہا 11 کہاں سنبھالتا، بات سمجھ، نبی ہمارے جیسے، اللہ تیرے جیسے، نبی پہ قرآن اتری تیرے پہ کیا اتر رہی، نبی ہمارے جیسے، میں بولا نبی اپنی حیات میں 60 سے زیادہ جہاد کرے، تو ایک تو کر، کب نکل رہا میرے کو بول، میں پولیس والوں کو بھیجتا ہوں، ہولا بنا رہا ہے امت کو، ہولا بنا رہا ہے، نبی ہمارے جیسے، ہم کو علم غیب ہے کیا، نہیں ہے تو نبی کو بھی نہیں ہے، اگر نبی کو علم غیب نہیں ہے تو پھر آپ بتاؤ آپ کو خدا ہے یہ کیسے معلوم، یہاں ہاتھ اٹھاؤ اس میں کس نے خدا کو دیکھا، سبحان اللہ، مطلب کوئی بھی نہیں دیکھے، پھر اللہ ایک ہے، ارے واہ سبحان اللہ، پھر دیکھے بغیر کیسا بولے جی، پوائنٹ تو نوٹ کرو، خالی بول رہے اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک، دیکھے نہیں پھر کیسا بولے، جب دیکھے نہیں تو بولے کیسا، تو جواب ملا، حضرت ہم اپنے دیکھنے پر نہیں بول رہے ہیں، آمینہ کے لال نے دیکھا ہے، اس کے دیکھنے پر کا